ساحر لدھیانوی کی ایک مشہور زمانہ نظم پرچھائیاں۔ اس نظم کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ سویز کینال کنفلکٹ جب ہوا تو جنگ عظیم سوم کے خطرات پوری دنیا پہ چھانے لگے۔ ساحر لدھیانوی نے یہ نظم تب لکھی۔ اس نظم میں جنگ میں ہونے والی تباہیوں اور غریب جس طرح پس جاتے ہیں اس کے بارے میں بیان کیا گیا ہے، تو آغاز کرتے ہیں۔ جوان رات کے سینے پہ دودیا آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مرمری کی طرح، حسین پھول حسین پتیاں حسین شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنین کی طرح، فضا میں گل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، زمیں حسین ہے خوابوں کی سرزمین کی طرح، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں کبھی گمان کی صورت کبھی یقین کی طرح، وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امی کی طرح، انہی کے سائے میں پھر آج دو دھڑکتے دل، خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں، نہ جانے کتنی کشاکش سے کتنی کاوش سے یہ سوتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں۔ یہی فضا تھی یہی رت یہی زمانہ تھا، یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی، دھڑکتے دل سے لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سی التجا کی تھی کہ آرزو کے کنول کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ تم آ رہی ہو زمانے کی آنکھ سے بچ کر، نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے، خود اپنے قدموں کی آہٹ سے چھینپتی ڈرتی، خود اپنے سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ رواں ہے چھوٹی سی کشتی ہواؤں کے رخ پر، ندی کے ساز پہ ملاح گیت گاتا ہے، تمہارا جسم ہر ایک لہر کے جھکولے سے میری کھلی ہوئی باہوں میں جھول جاتا ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ میں پھول ٹانک رہا ہوں تمہارے جوڑے میں، تمہاری آنکھ مسرت سے جھکتی جاتی ہے، نہ جانے آج میں کیا بات کہنے والا ہوں، زبان خشک ہے آواز رکتی جاتی ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی۔ میرے گلے میں تمہاری گداز باہیں ہیں، تمہارے ہونٹوں پہ میرے لبوں کے سائے ہیں، مجھے یقین ہے کہ ہم اب کبھی نہ بچھڑیں گے، تمہیں گمان ہے کہ ہم مل کے بھی پر آئے ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ میرے پلنگ پہ بکھری ہوئی کتابوں کو ادائے عز و کرم سے اٹھا رہی ہو تم، سہاگ رات جو ڈھولک پہ گائے جاتے ہیں، دبے سروں میں وہی گیت گا رہی ہو تم، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ وہ لمحے کتنے دلکش تھے، وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھی، وہ سہرے کتنے نازک تھے، وہ لڑیاں کتنی پیاری تھی، بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا، ہر موج نفس ہر موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا۔ ناگاہ لہکتے کھیتوں سے ٹاپوں کی صدائیں آنے لگی، بارود کی بوجھل بو لے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگی، تعمیر کے روشن چہرے پر تخریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا، مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلاتے ہوئے مغرور آئے، لہراتے ہوئے مدہوش آئے، خاموش زمیں کے سینوں میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگی، مکھن سی ملائم راہوں پہ بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگی، فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرکوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں، انسان کی قیمت گرنے لگی، اجناس کے بھاؤ چڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بڑھتی کے دفاتر بڑھنے لگے، بستی کے شجیلے شوق جواں
بن بن کے سپاہی جانے لگے، جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے لگے۔ ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی، برنائی بھی، ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے، بہنوں کے چہیتے بائی بھی۔ بستی پہ اداسی چھانے لگی، میلوں کی بہاریں ختم ہوئی، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی کتاریں ختم ہوئی۔ دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بو گوکنے لگی خلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روح پوش ہوئی تہہ خانوں میں۔ بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی۔ چرواہیاں رستہ بھول گئیں، پنہاریاں پنگٹ چھوڑ گئیں، کتنی ہی کنواری ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں۔ افلاس زدہ دہقانوں کے بل بیل بکے، خلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے کے سب سامان بکے۔ کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی۔ خلوت میں بھی ممنوع تھی وہ، جلوت میں جسارت ہونے لگی۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ تم آ رہی ہو سرے شام بال بکھرائے، ہزار گونا ملامت کا بار اٹھائے ہوئے، ہوس پرست نگاہوں کی چیرا دستی سے، بدن کی چھینپتی اریانیاں چھپائے ہوئے۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی، میں شہر جا کے ہر ایک در پہ جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا۔ ستم گروں کے سیاسی کمار خانے میں علم نصیب فراست کا مول مل نہ سکا۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی، تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کارا تار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا، وہ بائی نرگائے دشمن میں کام آیا ہے۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی، ہر ایک گام پہ بدنامیوں کا جگمٹ ہے، ہر ایک موڑ پہ رسوائیوں کے میلے ہیں، نہ دوستی نہ تکلف نہ دلبری نہ خلوص، کسی کا کوئی نہیں یاد سب اکیلے ہیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، وہ راہ گزر جو میرے دل کی طرح سونی ہے، نہ جانے تم کو کہاں لے کے جانے والی ہے۔ تمہیں خرید رہے ہیں ضمیر کے قاتل، افق پہ خون تمنائے دل کی لالی ہے۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دو شیزاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگہ زرداری میں دو بھولی بالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے، ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب بائی جنگ میں کام آئے، سرمائے کے کہبہ خانے میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے۔ سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد میں۔ تم آج ہزاروں میل یہاں سے دور کہیں تنہائی میں، یا بزم طرب آرائی میں میرے سپنے بنتی ہوگی، بیٹھی آگوش پر آئی میں، اور میں سینے میں غم لے کر دن رات مشقت کرتا ہوں، جینے کی خاطر مرتا ہوں، اپنے فن کو رسوا کر کے اغیار کا دامن بھرتا ہوں۔ مجبور ہوں میں، مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دکھ من پر باری ہے۔ اس دور میں جینے کی قیمت یا دار و رسن یا خواری ہے۔ میں دار و رسن تک جا نہ سکا، تم جوہد کی حد تک آ نہ سکی، چاہا تو مگر اپنا نہ سکی۔ تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکیں پا نہ سکی۔ جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں۔ اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چھائے ہیں، میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنے ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنوں ناکام نہ ہو، ان کے بھی مقدر میں لکھی
ایک خون میں لتھڑی شام نہ ہو۔ سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد میں مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ ہمارا پیار حوادث کی تاب لا نہ سکا، مگر انہیں تو مرادوں کی رات مل جائے۔ ہمیں تو کشمکش مرگ بے ایماں ہی ملی، انہیں تو جھومتی گاتی حیات مل جائے۔ بہت دنوں سے ہے یہ مشغلہ سیاست کا، کہ جوان ہوں بچے تو قتل ہو جائیں۔ بہت دنوں سے یہ ہے خبط حکمرانوں کا، کہ دور دور کے ملکوں میں قحط بو جائیں۔ بہت دنوں سے جوانی کے خواب ویراں ہیں، بہت دنوں سے ستم دیدہ شاہراہوں میں نگار زیست کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے۔ چلو کہ آج سبھی پائے مال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو زباں کر لیں، ہمارا راز ہمارا نہیں سبھی کا ہے۔ چلو کہ سارے زمانے کو رازداں کر لیں، چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہ آئے، ہمیں حیات کی اس پیرہن سے نفرت ہے۔ کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم میں پہ زمیں تنگ ہوتی جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جپٹے گی، ہر ایک شاخ رگے سنگ ہوتی جائے گی۔ اٹھو کہ آج ہر ایک جنگجو سے یہ کہہ دے کہ ہم کو کام کی خاطر کلوں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کی زمیں چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمیں اور ہلوں کی حاجت ہے۔ کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جگہ کوئی کمواری نہ بیچی جائے گی، یہ کھیت جاگ پڑے اٹھ کھڑی ہوئی فصلیں، اب اس جگہ کوئی کیاری نہ بیچی جائے گی۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض پاک پہ وحشی نہ چل سکیں گے کبھی، ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پہ لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے تو اس دمکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنو کی ڈالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے، زمیں کی خیر نہیں آسماں کی خیر نہیں۔ گزشتہ جنگ میں گر ہی جلے مگر اس بار، عجب نہیں کہ یہ تنہائیاں بھی جل جائیں۔ گزشتہ جنگ میں پیکر جلے مگر اس بار، عجب نہیں کہ یہ پرچھائیاں بھی جل جائیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔